أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. خوش نصیب ہے وہ گروہ اہل ایمان کا جن کو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف حاصل ہوا. ایمان والوں کی یہ پہلی جماعت صحابہ کی جماعت ہے. جس کے دل میں ایمان ہوگا وہاں صحابہ کی محبت ہوگی، جس کے دل میں کفر ہوگا وہاں صحابہ کے لیے نفرت ہوگی. صحابہ معیار حق ہیں. قیامت تک آنے والی انسانیت اگر حق پانا چاہتی ہے تو شرط ہے وہ ویسے ایمان لے کر آئے جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ ایمان لے کر آئے. ان کا ایمان ہمارے لیے اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے معیار حق ہے. اللہ اس ایمان کو قبول کرتا ہے جو منہج صحابہ پر، معیار صحابہ پر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے طریقے پر انسان لے کر آئے. قرآن حکیم میں اللہ مالک نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے راضی ہونے کا اعلان کرتے ہوئے فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ. یہاں دو گروہوں کا اللہ مالک ذکر کر رہا ہے، دو گروہوں سے اللہ اپنی رضا کا اعلان کر رہا ہے، راضی ہو جانے کا پیغام سنا رہا ہے قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے. پہلا گروہ مہاجرین اور انصار میں سے سبقت لے جانے والے، پہل کرنے والے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے، یہ پہلا گروہ، اللہ ان سے راضی ہے. دوسرا گروہ کون سا ہے؟ والذین اتبعوہم بإحسان، جو ان صحابہ کے نقش قدم پر چلے، جنہوں نے نیکی میں ان صحابہ کے فٹ پرنٹ کو دیکھا، ان کے مطابق اپنی زندگی ڈھالی، ان کے ایمان کو اپنے لیے معیار حق سمجھا اور اس راستے کو اپنایا جو راستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ کا راستہ ہے. ان کے لیے اعلان کیا ہے مالک کی طرف سے رضی اللہ عنہم ورضو عن، اللہ ان سے راضی ہوا اور یہ اللہ سے راضی ہوئے. اللہ صحابہ سے راضی ہوا، صحابہ اپنے اللہ سے راضی ہوئے، اور جو منہج صحابہ پر چلا، جنہوں نے صحابہ کی زندگی کو، صحابہ کے ایمان کو، صحابہ کے منہج کو، صحابہ کے فہم کو اپنے لیے نور کا منارہ سمجھا اور اسی راہ صحابہ کو اختیار کیا، یہ بھی اللہ ان سے بھی راضی ہوا اور یہ اپنے اللہ سے راضی ہوئے. وعد لهم جنات تجری تحتها الانہار، ان دونوں گروہوں کے لیے رب کی طرف سے خوشخبری کیا ہے، ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا ابدا، جس میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ذلك الفوز العظیم، اور یہ بڑی عظیم کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے، اصل یہی کامیابی ہے کہ انسان جہنم کی آگ سے بچ کر جنت کا مہمان بن جائے. تو صحابہ جنت کے مہمان اور منہج صحابہ پر چلنے والے اللہ کی جنتوں کے مہمان بنیں گے. ان دو گروہوں کے لیے یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی بشارت ہے. اللہ کا شکر ہے ہم اہل الحدیث ہیں، ہم کتاب و سنت کو ماننے والے ہیں، ہم اہل السنہ والجماعہ ہیں، ہمارا دل صحابہ کی محبت سے کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے، ہمارے رگ رگ کے اندر حب صحابہ جاگزی ہے، ہم صحابہ کی محبت کو اپنے لیے ایمان سمجھتے ہیں، اپنی زندگی کی قیمتی ترین متاع سمجھتے ہیں. لیکن وہ لوگ جن کے دل میں اہل الحدیث کا بغض ہے، صحابہ کا بغض ہے، صحابہ کے ماننے والوں کا بغض ہے، وہ ہر دور میں جھوٹی باتیں، جھوٹی خبریں،
پروپوگنڈے کے طور پہ کرتے رہتے ہیں اور عوام کو اہل الحدیث سے دور کرنے کے لیے اس جھوٹ کا سہارا لیتے رہتے ہیں. اسی طرح کے کسی ایک جھوٹے مہربان نے ایک پوسٹ بنائی جس پہ ایک طرف ایک رافضی کی تصویر اور ایک طرف میری تصویر لگائی اور رافضی کی تصویر کے نیچے لکھا ان کا باطل قول کہ معاذ اللہ سیدنا عمر کی وفات کے بعد امت نے سکھ کا سانس لیا, اور اس کے اوپر لکھا یہ کھلا ہوا رافضی ہے, اور میری تصویر کے اوپر لکھا یہ چھپا ہوا رافضی ہے, اور نیچے ایک کتاب صدیقہ کائنات اس کتاب سے ایک قول نقل کیا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کی وفات کے بعد امت نے سکھ کا سانس لیا. کا رافضی سیدنا عمر کے دشمن ہے اور یہ چھپا ہوا رافضی سیدنا علی کا دشمن ہے, اور ہم ان دونوں قولوں سے برات کا اعلان کرتے ہیں. ہم رافضیت کے بھی دشمن ہیں اور ناسبیت کے بھی دشمن ہیں. یہ کتاب صدیقہ کائنات حکیم فیض عالم صدیقی کی کتاب ہے. اہل الحدیث اس کتاب اور اس طرح کی جتنی بھی کتابیں ہیں جس میں اہل بیت کی شان میں کوئی ادنا سی گستاخی کا پہلو ہے ان سے برات کا اعلان کرتے ہیں. بیزار ہیں ہم, رافضیت سے بھی بیزار ہیں اور ناسبیت سے بھی بیزار ہیں. ہر اس شخص سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں جس کے دل میں صحابہ کی ادنا سی گستاخی پنپ رہی ہو, اور ہر اس شخص سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں جس کے دل میں اہل بیت کی ادنا سی گستاخی بھی موجود ہو. ہم اس دل کو اہل الحدیث کا دل نہیں مان سکتے جس دل میں صحابہ کا بغض ہو یا اہل بیت کا بغض ہو. اہل الحدیث کا دل اتنا پاک چمکتا ہوا کہ اس میں حب صحابہ بھی ہے اور محبت اہل بیت بھی ہے. صحابہ کی محبت اور اہل بیت کی محبت ایمان والوں کے دل میں اکٹھی ہوتی ہے, اور جہاں کفر ہو, نفاق ہو, گمراہی ہو, خباست ہو, شیطانیت ہو, وہاں صحابہ اور اہل بیت دونوں کا پیار اکٹھا نہیں ہو سکے گا. دھوکہ دینے کے لیے لوگ یا تو صحابہ کی شان میں بغض کریں گے اور اہل بیت کی توہین کریں گے, یا اہل بیت کا نام لیں گے صحابہ کی توہین کریں گے. ایک دل میں حب صحابہ اور حب اہل بیت جمع ہو سکتا ہے تو وہ دل صرف اہل الحدیث کا دل ہے, اہل سنت والجماعت کا دل ہے. حکیم فیض عالم صدیقی صاحب جب اس کتاب کو منظر عام پر لائے, اس طرح کی چیزیں انہوں نے لکھی, اسی وقت اہل الحدیث علماء نے ان کا بھرپور رد کیا اور بھرپور ان کا تعاقب کیا. علامہ عطاء اللہ حنیف بھجیانی رحمہ اللہ کے دور میں اہل الحدیث کا ہفت روزہ ایک رسالہ الاعتصام کے نام سے جاری ہوتا تھا جو آج تک جاری ہے. اس رسالے میں حکیم فیض عالم کی تردید میں کئی ایک مضامین شائع ہوئے. اہل الحدیث نے بھرپور, علماء نے بھرپور طریقے سے ان کے اس نظریے کا رد کیا. اہل الحدیث کا اس نظریے سے کوئی تعلق نہیں, ہم گستاخ صحابہ کو بھی مجرم جانتے ہیں اور گستاخ اہل بیت کو بھی مجرم جانتے ہیں. لیکن افسوس ان لوگوں پہ جو اہل الحدیث کی سچی کھری سچی دعوت سے روکنے کے لیے اس طرح کا جھوٹ پھیلاتے ہیں. اللہ ان کو ہدایت دے اگر ان کے نصیب میں تو نے ہدایت لکھی ہے, وگرنہ ان کے وجود سے اس دھرتی کو پاک کر جس دل میں صحابہ کا بغض ہو یا اہل بیت کا بغض ہو یہ دل اہل ایمان کا دل نہیں کہلا سکتا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں زندہ رکھے, ایمان کی بہترین حالت پہ رکھے, اور ہمیں موت دے تو ایمان کی بہترین حالت میں موت دے, اس حال میں موت دے. اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں.